अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाजरीन, दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन पर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तफ्तीशी इदारों में हुकूमती मुदाखलत पर अज खुद नोटिस लिया गया था गुज़िश्ता रोज़, और आज बाकायदा तौर पर इस हवाले से इस्तेमाल हुई और हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए। एक तो अदालत ने हाई प्रोफाइल केसेस में जो तकर्रियाँ और तबादले हो रहे थे इसे रोक दिया। फिर प्रोसिक्यूशन ब्रांच और तफ्तीश के अमल में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, ये बड़ा वाज़ेह तौर पर अदालत की जानिब से कहा गया। प्रोसिक्यूशन अफसरान को हटाने की वजूहात जानना चाहते हैं, ये कहा गया अदालत की जानिब से, और कहा गया कि इस पर हमें तफ्तीश का इजहार किया गया। इसके साथ साथ DG FIA के हवाले से उन्होंने बात की और कहा कि DG FIA जैसे काबिल अफसर को हटाया गया। इन मामलात से कानून की जो हुक्मरानी है वो असरअंदाज होती है। फिर ECL से जो नाम बाहर निकाले गए, हमने देखा कि राना सनाउल्लाह साहब हुकूमत में आते हुए पहले उन्होंने अपना नाम ECL से निकाला, फिर दीगर जो हुकूमती लोग थे उनके निकाले। इस पर भी अदालत की जानिब से तशवीश का इजहार किया गया और कहा गया, ये सवाल किया गया कि किस तरीक़ाकार से ECL में मौजूद अफराद को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज़ भी ये बात कही गई कि हुकूमती मुदाखलत से शवाहिद ज़ाया होने और प्रोसिक्यूशन पर असरअंदाज होने का खदशा है। बहरहाल इस सारी सूरत हाल पर आज प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ दूसरा अहम मामला नाजरीन, पंजाब के जो मुनहरिफ अरकान का मामला है, इस पर कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फैसला सुनाया जाएगा। बताया जा रहा है कि कल 3 बजे फैसला सुनाया जाएगा और फैसले की कॉपी हासिल करने के लिए इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर दिया है। अब हम देख रहे हैं कि मुल्क का सबसे बड़ा सूबा इंतजामी और आइनी बहरान का शिकार नजर आ रहा है। वज़ीर आला का कुछ अता पता नहीं। ज़ाहिर है कल चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि वज़ीर आला का मुनहरिफ अरकान का मुस्तकबिल क्या है। ना वहाँ पर अभी तक काबीना है, ना गवर्नर है। इस पर भी बात करेंगे। कल वज़ीर आज़म कौम से अहम खिताब करेंगे और अहम मामलात पर कौम को एतमाद मिलेंगे, इस पर भी ज़रा बात करेंगे कि क्या अहम बातें होने जा रही हैं। मुआशी हवाले से कुछ फैसले किए गए हैं और आज हमने देखा कि वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि मुल्क इमरजेंसी हालत में है, आवाम को कुर्बानी देनी पड़ेगी और जो गैर ज़रूरी अशिया हैं उनकी इम्पोर्ट पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जिसमें कुछ लग्जरी आइटम्स हैं, खाने पीने की अशिया हैं, इम्पोर्टेड मोबाइल फ़ोन्स हैं, गाड़ियाँ हैं। इस पर क्या असर पड़ेगा मैशत के हवाले से, इस पर आखिर में बात करेंगे। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले सर बहुत बहुत शुक्रिया एतजाज़ एहसन साहब आपके वक्त का। एतजाज़ एहसन साहब, सबसे पहले ज़रा जो गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि अदालत की जानिब से अहम मामले तफ्तीशी इदारों में हुकूमती मुदाखलत पर अज खुद नोटिस लिया गया। इस पर हमने देखा कि आज समाअत भी हुई और बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए अदालत की जानिब से, बल्कि बड़े सख्त रिमार्क्स सामने आए। उन्होंने सवाल उठाया और ये कहा कि प्रोसिक्यूशन अफसरान को हटाने की वजूहात जानना चाहते हैं। हाई प्रोफाइल केसेस में जो तकर्रुर तबादले हो रहे थे इसको फौरी तौर पर रोक दिया गया। इसके साथ साथ ECL में मौजूद अफराद के हवाले से भी उन्होंने सवाल उठाया। सर कैसे देखते हैं, कितना अहम मामला है और थोड़ी सी झलक नज़र आई है हमें जुडिशल एक्टिविज्म की, तो आपको लगता है कि ये जुडिशल एक्टिविज्म शुरू हो गया है? असल में बात यह है कि ये बदकिस्मती से ऐसा मामला है जिसमें नज़ीर जो है वो हमने एक लिहाज से खुद हमसे मुराद यहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने खुद रखी थी हमारी हुकूमत के दौरान 2008 से लेके 2013 तक। और मुतअद्दिद मरतबा नून लीग के बुज़रा इन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू फरमाया और पोस्टिंग और ट्रांसफ़र और हर किस्म की मदाखलत जो इंतज़ामी अमूर में हो सकती थी उसके मुहर्रक बने। अदालत की जानिब से जो हो सकता था उसके मुहर्रक ये खुद बने। आपको याद होगा कि एक मरतबा ग्रेड 22 के जो अपॉइंटमेंट हुई थी और प्रमोशन हुई थी वो सारी की सारी इनकी तहरीक पे ख्वाजा आसिफ की पिटीशन पे यकदम रोक दी गई और ये इन्होंने लिया ये
اعتراض لیا کہ ہم نے جیسے سیاسی بنیادوں پر وہ سب تقرریاں کی ہیں. آج انہوں نے ابھی حال ہی میں 22 گریڈ میں بہت ساری تقرریاں کی ہیں. تو یقیناً سپریم کورٹ ان کو بھی دیکھے گا کہ وہ کس قسم کی ہیں. اچھا پھر انہوں نے آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے مقرر کردہ 3 چیئرمین نیب انہوں نے ہٹائے اور سپریم کورٹ سے جا کے آرڈر لیے. ایک فصیح بخاری جو سابق چیف بحریہ کے تھے مرحوم, ان کو نیوی بحریہ کے, اور نمبر 2 جو احسن تھے, ایک نوید احسن, ان کو جب ہم نے لگایا ان کے خلاف بھی انہوں نے پٹیشن کر دی. اور تیسرے ایک ہائی کورٹ سندھ کے سابق چیف جسٹس تھے سمرو صاحب, ان کو بھی انہوں نے ہٹوایا. پھر بہت سے دیگر جو ہم نے تقرریاں کی تھیں, یہ جو اسٹیٹ اونڈ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہیں, اٹانومس اسٹیبلشمنٹ اور اٹانومس ادارے, سیمی اٹانومس, اوگرا میں توقیر صاحب تھے, ان کو ہٹا دیا گیا, بلکہ ان سے تو مقدمہ بھی بنایا گیا. انہوں نے تو بغیر ابھی اوگرا میں کچھ معاملات سنبھالے, بہت لمبی سی جیل بھی کاٹی, اور یہ افتخار محمد چودھری صاحب کے پاس جاتے تھے, 15 منٹ کے اندر آرڈر ہو جاتا تھا, پروموشن اسٹے ہو جاتی تھی. اور پھر بالآخر یہاں تک موقع پہنچا کہ سندھ میں تو مسلم ہانی, جسٹس مسلم ہانی جو کہ سپریم کورٹ میں تھے اس وقت, انہوں نے تمام پروموشن سارے صوبے کی ان کو بیک یومبے سے قلم بند کر دیا. اچھا, تو یہ آج سپریم کورٹ نے اتنا مطلب وسیع الاثر فیصلہ نہیں کیا, پر یہ ریت ہماری ہی ڈالی ہوئی ہے. ایک حد تک تو سپریم کورٹ کو یہ یقیناً اختیار ہے کہ وہ انتظامی امور پر نظر رکھیں, یہ عدالت کا اختیار ہے. اور جس حد تک ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کسی قدر تجاوز کر رہے ہیں, حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری اور چیف جسٹس خواجہ جواد خواجہ اور چیف جسٹس ثاقب نثار کے برعکس یہ چیف جسٹس ہمارے عمر بندیال معتدل مزاج ہیں, اس قدر نہیں جائیں گے, ایسا نہیں کرتے. اچھا چوئی صاحب, 2 چیزیں میں پوچھوں گا. ایک تو بڑا اچھا آپ نے بیان کر دیا, ماضی کا بھی حوالہ دے کے بڑا خوبصورت طریقے سے میرا خیال ہے ناظرین کو سمجھ آ گئی کہ طریقہ واردات کیا ہوتا تھا ان کا. اب سوال یہ کہ آج جو فیصلے کیے گئے, جو عدالت کی طرف سے ڈائریکشن آئی ہے, وہ آپ اس کو کتنا سگنیفیکنٹ دیتے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہائی پروفائل کیسز میں جو تفتیش کرنے والے افسر ہیں ان کو کیوں تبدیل کیا جا رہا ہے؟ پھر وہ سوال اٹھاتے ہیں کہ ڈاکٹر رضوان جو ہے نا, بہت ہی جس کو کہنے چاہیے کہ اچھی ریپوٹیشن والے آدمی تھے, اب تو دنیا سے چلے گئے, ان کو آپ نے کیوں ہٹایا تھا؟ 4000 بندے جو ہے ECL سے آپ نے ہٹا دیے تھے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنی جلدی میں آ کے حکومت نے اور تو کچھ نہیں کیا, جو اپنے کیسز تھے چاہے شواشی صاحب کیوں, حمزہ کیوں, رانا ثناء اللہ کیوں, ان کو تبدیل کیا جا رہا تھا؟ تو ایک تو یہ بتائیں اس کی سگنیفیکنس, دوسرا یہ بتائیں کہ پھر ریاست کدھر جائے گی اگر ایڈمنسٹریشن کہ لوگوں کو اس طرح یوز کیا جائے گا, افسروں کو, کہ جو گورنمنٹ آئے گی وہ اپنی مرضی کے فیصلے کروائے گی, اپنی مرضی کے بندے اپوائنٹ کرے گی. جی سر. اس میں 2 چیزیں ہیں نا جی احتشام صاحب. ایک اس کا پہلو یہ ہے کہ حکومت مفلوج ہو جائے گی اگر اس کو تبادلے اور تقرریاں کرنے کی کا اختیار نہ رہے, اور تبادلوں اور تقرریوں میں عدالت اس میں ہر ایک میں مداخلت کرتی نظر آئے, کسی کو روکتے ہوئے, کسی
کسی تقرری کو روکتے ہوئے، کسی پروموشن کو واپس کرتے ہوئے، کالعدم قرار دیتے ہوئے، اگر اتنا زیادہ تیز تلوار کی دھار سے یہ جوڈیشری گورنمنٹ کے پیچھے پڑ گئی تو گورنمنٹ نہیں چل سکتی، بے شک. اور یہ جیسے میں نے 3 خصوصاً چیف جسٹس صاحبان کا نام لیا، اور تینوں کا میرے دل میں اور ذہن میں ادروائز بڑا احترام ہے اور بڑی فراخ دلی. افتخار محمد چودھری صاحب کو تو ساتھ رہا تھا 2 سال ان کے ساتھ، ہم ساتھ ہم قدم رہے اور ان کو بحال کرایا، اور باقی 60 ججوں کو بھی بحال کرایا. اور ثاقب نثار صاحب تو بڑی فراخ دلی کے ساتھ عدالت میں کہتے لیکن چلیں یہ سو موٹو کانٹیکس میں تو ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ نے، ایک حد تک کا سپریم کورٹ کی انٹرونشن ہوتی ہے یا نوٹس لیتے ہیں، لیکن چوئی صاحب جب مخالفین اپوزیشن کے لوگ الزامات لگانا شروع کر دیں، مثلاً سبات چوئی صاحب کہتے ہیں کہ جی جو کیسز ہیں ان کے ریکارڈ میں تبدیلی کی جا رہی ہے، تو جب ریکارڈ میں تبدیلی کی جائے گی اور آپ نے اصل مجرم کو ہٹانے کی بات کی ہوگی، اس کا کیس چھپانے کی بات کی ہوگی، تو اس کو بھی تو عدالتیں دیکھیں گی نا کہ سو موٹو کے علاوہ اپوزیشن کی بڑی پارٹی جس کو چند دن پہلے تک حکومت میں تھی اس کو ہٹایا گیا، اس کا انفارمیشن منسٹر کیا کہہ رہا ہے؟ بلکہ احتشام صاحب سوٹ سنوا دیتے ہیں. اعتزاز احسن صاحب، ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب مسلسل اپنے جلسوں میں باقاعدہ یہ کہتے رہے ہیں کہ دیکھیں ٹرانسفرز ہو رہی ہیں، پوسٹنگ ہو رہی ہیں، ریکارڈ ادھر سے ادھر کیے جا رہے ہیں، کیسز ختم ہو رہے ہیں، کہاں ہیں عدالتیں کیوں ایکشن نہیں لے رہی، بلکہ آپ کو سنوا دیتے ہیں کہ خان صاحب کس طریقے سے اپنے جلسوں میں مخاطب کرتے رہے ہیں. جی سنائیے گا. 20 ارب روپے کے اس کے اوپر کیسز ہیں، اس کو این آر او مل رہا ہے. اب ایف آئی اے سارے کیس ختم کر رہی ہے. ڈاکٹر رضوان آپ جیسے لوگوں کو ہم سلام کرتے ہیں کہ اس مافیا کے اس کے باوجود کہ آپ کو خطرہ ہے آپ ان کے خلاف ایکشن لیتے ہیں. ایان علی کا جو کسٹم آفیسر تھا اس کو مروا دیا، ایک جسٹس سجاد تھا زرداری نے اس کو مروا دیا. شہباز شریف اس کا بیٹا سلمان شہباز 24 ارب روپے کے ان کے اوپر ایف آئی اے کے کیسز ہیں. مافیا کا جو انویسٹیگیٹ کرتا ہے اوپر کس طرح کا دباؤ ہے. ادھر ہے میری عدالتیں تو ان کے آفیسر جنہوں نے بڑی محنت سے شہباز شریف اور اس کے بیٹوں کے اوپر 24 ارب روپے کے کرپشن کے کیس جو انہوں نے پکڑا اس کے اوپر ایک قاتل بٹھا دیا ایف آئی اے، تو ان کے آفیسر ایک ہارٹ اٹیک سے مر چکا ہے. جو دوسرا آفیسر تھا آج وہ اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہا ہے. جی اعتزاز احسن صاحب، اور یہ اپوزیشن کی جو سب سے بڑی جماعت ہے اس کے چیئرمین عمران خان صاحب اس طریقے سے جلسوں میں مخاطب کرتے کہتے رہے ہیں کہ یہ ساری سچویشن ہے، کہاں ہیں عدالتیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا یہ ساری صورتحال نظر آئی، اور کھلم کھلا میں کہتے بھی نظر آئے حکومتی لوگ کہ ہمارا حکومت میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ نیب میں اصلاحات کی جائیں، اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جو کیسز ان پر ہیں وہ بیسیکلی ختم کرنے کا مقصد تھا. ادروائز تو آپ کو پتہ ہے معاشی حوالے سے اتنی صورتحال سنگین تھی کہ ان کو کیا ضرورت تھی اس وقت حکومتیں سنبھالنا. اور مریم نواز تو کھلم کھلا کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کی بری کارکردگی کا ٹوکرا ہم اپنے سر پہ کیوں اٹھائیں. یہ تو ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ کیوں اٹھائیں کسی کا ٹوکرا، اور یہ مشکل میں یقیناً انہوں نے اپنے آپ کو ڈالا ہے. اور اب وہ اس وقت بھی 2 وزراء بیٹھے صفائی دے رہے ہیں نون لیگ کے، اور نون لیگ پر ہی سب سے زیادہ ہیوی برڈن بنتا ہے کیونکہ یہ حکومت نون لیگ ہی کی ہے. ہم تو ایک کولیشن پارٹنر ہیں، اصل میں تو نون لیگ کی حکومت ہے. وہ جا کے لندن میں جا کے سارے بیٹھ کے وزراء کو بیٹھا کے، اور نواز شریف جو خود واپس آنے کو تیار نہیں ہے ان کے پاس بیٹھ کے وہ سارے مشورے کراتے ہیں. یقیناً انہوں نے ہماری بھی طرف سے بھی فیصلے کیے ہوں گے اور ہماری باتوں کو بھی ڈسکس کیا ہوگا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ بالکل اپنے ہی معاملات ہمارے معاملات اب وہ اپنے معاملات سمجھتے ہیں کیونکہ ہم ان کے اتحادی ہیں. پر ہمیں یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اس قدر ہم سے بھی ہٹ کے اور وہ فیصلے کریں گے اور اپنی اتنی دور جا کے لندن جا کے، یہاں پاکستان میں بھی لندن جا کے تاکہ کوئی اور
سن نہ سکے کوئی اور جانچ نہ لیکن سکے. اس میں چوئی صاحب وہ باہر جا کے بھی فیصلے نہیں کر رہے, واپس آ گئے پھر بھی فیصلے نہیں کر رہے. کابینہ کی میٹنگ ہو جاتی ہے, ان کی اپنے کولیشن پارٹنر کی میٹنگ ہوتی ہے, وہاں فیصلے نہیں ہوتے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی قومی سلامتی کی کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے, جہاں مختلف حلقے, جہاں آپ دیکھتے ہیں باقی لوگ بھی, آرمی چیف بھی ہوتے ہیں اور سروسز کے لوگ بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ جا کے یہ ڈسکس کیا جائے کہ جو IMF کی شرائط ہیں, کڑی شرائط ہیں, ان پہ عمل درآمد کیا جائے نہ کیا جائے. پیٹرول پرائسز کی خاص طور پہ بات ہو رہی ہے. تو میرا سوال چوئی صاحب آپ سے کہ یہ اس طرح کی جو اکنامک معاملات ہیں اس کو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قومی سلامتی کے فورم پہ بھی لے جایا جائے اور خود فیصلے حکومت نہ کرے, نہ کابینہ کرے, نہ ان کے کولیشن پارٹنر کریں؟ دیکھیں, ایک تو حد تک تو یہ جو اقتصادیات کے معاملات ہیں یہ تسلیم کر لیا دنیا نے کہ قومی سلامتی کے معاملات بھی ہوتے ہیں. پر دوسری طرف یہ قومی دیکھنا چاہیے یہ خود قومی سلامتی کمیٹی کو کس طرح استعمال کرتے ہیں. کہ یہ قومی سلامتی کمیٹی نے اپنی پہلی میٹنگ میں یہ کہا, اور وہاں عمران خان صاحب نے ان کو استعمال کیا, کہ انہوں نے کہا کہ مداخلت ہوئی ہے اور ڈی مارچ یعنی بڑا اسٹرانگ احتجاج واشنگٹن میں بھی کرنا چاہیے اور اسلام آباد میں بھی کرنا چاہیے, اور یہ بڑی سخت مداخلت ہوئی ہے. یہ ساتھ شروع ہو گئے دوسری سائڈ نون لیگ کہ مداخلت ہوئی ہے لیکن سازش نہیں ہوئی. حالانکہ سازش ایک ارادہ ہوتی ہے, اور جب تک ارادہ پہلے نہ ہو عمل نہیں ہوتا. عمل سے پہلے ارادہ ہوتا ہے, اور اگر دو آدمیوں سے, دو یا دو سے زیادہ کے آپس میں یکجہتی اور ہم آہنگی سے ارادہ ہو تو اس ارادے کو سازش کہہ دیتے ہیں. دو سے زیادہ بندوں میں اگر ہو تو پہلے سازش ہوئی ہوگی تو تبھی مداخلت ہوئی نا. تو انہوں نے یہ, اور پھر جب یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ان کے شہباز شریف کی صدارت میں ملی تو انہوں نے سب انڈورس کیے وہ پہلی میٹنگ کے جتنے فیصلے تھے وہ کرنے چاہیے. بس تھوڑا چوئی صاحب ایک سوال آپ سے اور پوچھ لیں, یہ پنجاب میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے, آئینی اور قانونی بحران ہے, آج وہ حمزہ شہباز بھی کہہ رہے تھے کہ 1 ماہ ہو گیا میری کابینہ ہی نہیں ہے, وہ گورنر کو مان نہیں رہے, چیف منسٹر کا کچھ پتہ نہیں ہے. ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا کیا حل ہے؟ جو پنجاب کا بحران ہے, 12 کروڑ کا صوبہ ہے, اس کو میں عرض کر دوں ذرا کہ اس وقت آئینی حیثیت کیا ہے چیف منسٹر صاحب کی, حمزہ شریف صاحب کی. اس کو اس طرح سے دیکھیں ذرا قانون کا اور آئین کے لحاظ سے, ذرا تھوڑے سے تسلسل سے. نمبر 1, ہر MNA MPA کو کوئی 95% امور پہ مکمل آزادی ہوتی ہے کہ وہ کس طرف ووٹ دے. وہ اگر پیپلز اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیتا ہے تو اس کی سیٹ نہیں جاتی. وہ FIA میں ترمیم ہوتی ہے قانون میں, وہ اگر اپنے پارٹی کے خلاف دیتا ہے, پارٹی ناراض ہو سکتی ہے, پارٹی ہیڈ ذرا کہہ سکتا ہے چودھری صاحب یہ آپ نے کیوں کیا, لیکن اس پہ کوئی سزا نہیں بنتی قانون کے تحت, وہ فری ہے. 5 امور کو تاکہ MNAs ہر وقت بلیک میل نہ کر سکیں پارٹی چیئرمین کو, جو وزیر اعظم بھی ہو سکتا ہے, اس کو ہر وقت بلیک میل نہ کر سکے. کہا جاتا ہے کہ جی صدارتی نظام ہونا چاہیے تاکہ یہ MNAs کی بلیک میل ختم ہو کہ میں جا رہا ہوں اور ہم 6 جا رہے ہیں اور آپ کی اکثریت ختم ہو رہی ہے. تو یہ 5 امور کو پارٹی کے MNA کے ہاتھ سے ووٹ میں وہ ووٹ پکڑا دیا گیا پارٹی کا. یہ 18ویں ترمیم کے تحت تاکہ کچھ استحکام ہو وزارت عظمیٰ کے دفتر میں بھی, جس طرح استحکام صدارت میں ہوتا ہے کہ اس نے 5 سال صدر نے پورے کرنے ہوتے ہیں. ادھر لوٹے بن جانے کے بعد لوگ اس مقصریت کو ختم کرنے کی کوشش کر کے بلیک میل کرتے ہیں. اب یہ 5 امور دے دیے گئے پارٹی کو, ممبر کے پاس نہیں رہے, پارٹی کو دے دیے. آئین کی ترمیم, بجٹ, وزیر اعظم کا چیف منسٹر کا الیکشن, وزیر اعظم اور چیف منسٹر کے خلاف عدم اعتماد, اور ایک اور ہے میرے ذہن میں بھی آ جاتا ہے. یہ 5 امور دے دیے گئے
पार्टी को। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है, और जो कल का फैसला था उन्होंने मौजूद तौर पे ये कहा है कि एक तरफ जरूर वो जो है वोटर MNA वो अगर वोट जाके करता है पार्टी के खिलाफ तो वो गिनती में इसलिए नहीं आता क्योंकि ये वोट और ये हक दे ही दिया गया है पार्टी को। और इस पे सबसे पहला जो केस आया था कि पार्टी को वोट और या हक देना, बुनियादी हक देने का आर्टिकल 17 के तहत वो नवाज शरीफ का अपना फैसला था। 1993 में जब इनकी हुकूमत तहलील हुई तो मियां नवाज शरीफ ने ये एतराज उठाया उस पे, तो हुकूमत जो उनके बाद आई थी। सही। अच्छा एहतजाज एहसन साहब, बस वक्त कम है, आखिर में ये बता दें कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी फैसला देना है इन्हीं 25 मुनहरिफ अरकान का, जिस तरह से अदालत ने कहा कि इन मुनहरिफ अरकान का वोट शुमार नहीं होगा, तो हमजा शहबाज का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? अब आपको लगता है टेक्निकली वो नहीं है अब वजीर आला पंजाब? रोमिला शहबाज तो जिस रोज वोट हुआ है कॉन्फिडेंस का, हाँ। उस रोज से नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला इंटरप्रिटेशन तशरीह करता है कानून की, ठीक है, सिर्फ उस पे सजा और जजा की बात नहीं करता, किसी के सर काटने की बात नहीं करता, फांसी देने की बात नहीं करता, पर सिर्फ ये कहता है ठीक है इस कानून। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सीमदान बैरिस्टर एहतजाज एहसन साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सीनियर एनालिस्ट अतर काज़मी साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर एनालिस्ट अतर काज़मी साहब। थैंक यू सो मच अतर, आपके वक्त का। कैसे देखते हैं इस वक्त ओवरऑल जो सिचुएशन है? हम देख रहे हैं कि सियासी, आइनी, मुआशी बहरान हर गुजरते दिन के साथ हम देख रहे हैं कि तशवीशनाक हो रही है सूरत हाल। डॉलर कहाँ पहुँचा हुआ है, स्टॉक मार्केट आप देखें कहाँ पहुँची हुई है। फिर डिसीजन हम देख रहे हैं कि डिसीजन मेकिंग नहीं है, गवर्नमेंट को समझ नहीं आ रही कि हमने करना क्या है। अजीब एक कन्फ्यूज़, एक अनसर्टनिटी का सा माहौल है। आपको क्या लगता है सर, ये सख्त मुआशी फैसले बहरहाल गवर्नमेंट को तो करने ही है, किस चीज़ का इंतज़ार है? क्यों गवर्नमेंट खुलकर कोई चीज़, क्लैरिटी क्यों नहीं है? देखिए, बात यह है कि जब कौमी मफाद के अंदर आपने फैसले करने हों तो वो फैसले करना आसान होते हैं। यहाँ पे आपने करने अपने सियासी मफाद के लिए फायदे, और सियासी मफाद भी ऐसा कि हर किसी का अपना अपना मफाद है। और ये जो सारे लोग इकट्ठे हो गए हैं, इनको लगता ये है कि अगले इलेक्शन से पहले अगर हमने कोई सख्त फैसला लिया तो हो सकता है कि सियासी तौर पे उसका हमें नुकसान हो। दूसरी बात यह है कि हमने पहली दफ़ा देखा कि एक ऐसी हुकूमत आई है कि जो इदारों को कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट की तरफ देख रही है और एस्टेब्लिशमेंट को पैगामात भिजवा रही है कि आप हमें गारंटी दें कि हमारी मुद्दत पूरी होगी। भाई, इतना बड़ा आपका सियासी इत्तेहाद है, बड़ी बड़ी सियासी जमातें उसके अंदर शामिल हैं, आप लोग अगर एक दो फैसले नहीं कर सकते, जो सियासी फैसले करते हैं उसकी जिम्मेदारी एस्टेब्लिशमेंट क्यों ले? इनकी ख्वाहिश ये है कि जो भी फैसले हों, चाहे पेट्रोल की कीमत का फैसला हो, दीगर फैसले हो, उसमें हमें एस्टेब्लिशमेंट की बैकिंग मिले। भाई, आप 13 कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग 17 कहते हैं, इतना बड़ा आपका इत्तेहाद है तो आप करें फैसले, लेकिन इन्होंने फैसले इनसे होने नहीं है। और आज आपने देख लिया कि इन्होंने दोबारा मेकअप के ऊपर और इम्पोर्टेड चीजों के ऊपर पाबंदी लगा दी। और मतलब वो एक तरह से वो इनको लोग इम्पोर्टेड हुकूमत कहते थे, अजब मजाक किया इन्होंने, अपने अलावा हर दूसरी इम्पोर्टेड चीज के ऊपर इन्होंने पाबंदी लगा दी है। इससे कुछ फर्क पड़ेगा वैसे अतर काज़मी साहब? देखिए, मेकअप के आने से तो ना आने से फर्क पड़ेगा इस हुकूमत में, मुझे लगता है। बाकी दीगर चीजों से कोई फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, लेकिन मेकअप आए या ना, इनका असली चेहरा कौम ने देख लिया। कौम ने देख लिया है कि ये जो बड़े बड़े दावे करते थे कि हम तजर्बाकार हैं, हमें सब कुछ पता है, हमारी स्पीड भी बड़ी तेज है, अभी हम कौम देख रही है कि ये कभी भाग रहे इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं। 1 महीने की हुकूमत में 4 दिन लंदन भी गुजार के आ गए, लेकिन उसके बावजूद जितने भी ये लोग हैं, इनसे 1-2 बड़े फैसले नहीं हो पा रहे। तो मेरे ख्याल में कहा जा रहा है कि एश्योरेंस चाह रहे हैं, कहीं से यकीन दहानी चाह रहे हैं कि हमें मुद्दत पूरी करने दी जाए, तभी जाकर हम मुश्किल फैसले करेंगे। ये ना हो कि हम सख्त मुआशी फैसले कर लें और फिर हमें इलेक्शन में भी जाना पड़े फौरी। उसमें सोनिया, ये होता है कि जब बंद कमरों के अंदर हुकूमतें बनती हैं, रात की तारीकी में हुकूमतें बनती हैं, तो फिर उनको इसी तरह के
गारंटीज चाहिए होती हैं, फिर इसी तरह की एश्योरेंस उनको चाहिए होती है। ये कहते हैं कि 70% वोट हमारे पास है क्योंकि हम तमाम जमातें मिल गई हैं, तो फिर आपको क्या डर है? इमरान खान ने 14 दफा पेट्रोल की कीमत बढ़ाई, 14 दफा। आखिरी दफा सिर्फ उसने सब्सिडी दी, मुश्किल फैसले किए ना। बिल्कुल आप किए, करें यस। फैसला, बढ़ाएं पेट्रोल की कीमत अगर आप समझते हैं मुल्क को सही। नुकसान हो रहा है। ठीक है। आप में इतनी हिम्मत नहीं है। ठीक। सही। तो एहतशाम साहब, आपको क्या लगता है इस दलदल में हम जिसमें फंसते जा रहे हैं, जिस बहरान में हम हर गुजरते दिन के साथ जा रहे हैं, कोई सोल्यूशन है, कोई हल है इससे निकलने का? सोल्यूशन तो जो मुझे समझ आता है मैं ज़रूर बताऊंगा, अथर से भी आप पूछिएगा, और कुछ सोल्यूशन तो ऐसे हैं जो मेरा ख्याल है लोग बता भी रहे हैं और वो लगता है कि वायबल हैं और डूएबल हैं, हो सकते हैं। लेकिन सोनिया और अथर, मेरे लिए सबसे अहम बात इस वक्त ये है कि अगर आप कोई ऐसी बात करें जो शायद नून वालों को बुरा लगे या पीपल्स पार्टी को बुरा लगे, आप कहें, मैं कहूँ या कुछ और लोग कहें, इंडिपेंडेंट माइंडेड लोग भी कहें, अथर इस वक्त आप देख लें एन ब्लॉक जो इनके सपोर्टर हैं, इनके सिंपैथाइज़र हैं, इनके शायद वोटर भी होंगे, लिखने वाले देख लें, मुझे 99.9% जो इनके सपोर्टर हैं लिखने वाले, उनके आप आर्टिकल पढ़ें। जो लोग अखबारात और टेलीविज़न जो भी इनको सपोर्ट करते हैं वो ये बात बार बार कह रहे हैं कि जी शहबाज साहब, ये इन एक्शन किधर आपका हो गया, ये एक्शन होना चाहिए था, कहाँ खड़े हैं, ये शहबाज स्पीड से जो पाकिस्तान स्पीड बननी थी ये क्यों नहीं हुई। और फिर साथ ही लोग अथर सवाल उठा रहे हैं कि शायद अहलियत का सवाल है, ये आप मेट्रो बनाना हो, ओवरहेड बनाना हो तो चलें, शायद शहबाज साहब अच्छे होंगे, लेकिन ये मुल्की मामलात जो हैं उनके लिए मुश्किल है। देखिए ना, एक तो सोनिया सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि 99.9% लोग, चाहे वो सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ है, लिखने वाले हैं, अखबारात के हैं, तज्ज़ियाकार हैं, पॉलिटिशियंस हैं, जो अगर जानदारी की बात करें, सब लोग ये बात कर रहे हैं कि जी इस वक्त बड़े फैसले, कड़े फैसले करने का वक्त है। जिस तरह अथर ने कहा कि उन्होंने बड़े बड़े फैसले किए थे, अब ये कौमी मफाद भी कोई चीज़ है, अभी सबको नज़र आ रहा है, सबको नज़र आ रहा है कि खुदा ना खास्ता जो जिस क्वागमार दलदल का आप जिक्र कर रही हैं उसमें जो हम जा रहे हैं, इसको कौन रोकेगा। एक दफ़ा फिर आपने देखा इसको पेंड करने की कोशिश की गई कि जी कौमी सलामती कमेटी में जाते हैं। फिर ये कहा गया कि जी आप देखें कल शहबाज साहब जो है ना वो कौम से खिताब करेंगे। भाई कौम से खिताब करेंगे, आप क्या बताएंगे उनको? आपने अगर कड़े फैसले करने हैं उनको एतमाद में नहीं बताएं, लेकिन इतनी देर कर दी है। वही बात जो असद उमर को कहते थे कि जी 11 महीने के बाद आप गए, आपकी शराइत बढ़ती चली गई। आपके मिफ्ता इस्माइल साहब, आपने उनको एम्बेरस कर दिया, वो गए, बातें करके आए, तय करके आए, अपने सागदार साहब ने स्कटल कर दी सारी मूव उनकी। अभी भी हम देख लें सूरत हाल है कि बिलावल साहब गए हैं, एक छोटा सा ऐलान हुआ है वहाँ से जो एंथनी ब्लिंकन की तरफ से कि जिनकी मुश्किलात हैं हम मिल के IMF के साथ देखते हैं क्या होता है। IMF की भी मीटिंग आपने देखा दोहा में शुरू हो गई है, 24 को फॉर्मली हमारे मिफ्ता इस्माइल फाइनेंस मिनिस्टर वहाँ जाएंगे। सवाल ये है कि इन मीटिंग से, इन ममालिक से हमें जो हासिल होना है वो तो छोड़ देना, हम तो देख ही रहे हैं, वो पहले दिन से बाउल बैगिंग उठाया हुआ हमने, अब 74 सालों के बाद भी हम यही काम कर रहे हैं। लेकिन सोनिया, कभी कभी कौमों की ज़िंदगी में कोई ऐसा वक्त आता है, जैसा कि मैं समझता हूँ आज इस वक्त आया हुआ है, इस वक्त चाहिए कि आप अपनी सियासी, इक़्तिसादी और हर तरह की सलाहियतों को बरूए कार लाएं। आप मशवरा करें, बात करें और देर ना करें, फौरी तौर पे जो करना करें, क्योंकि जो नहीं कर रहे उससे आप देख लें स्टॉक मार्केट मुसलसल नीचे जा रही है, 4,500 पॉइंट जो है ना वो 3 हफ्तों में चली गई है। डॉलर आप देख लें जब से यहाँ 19-20 रुपये ऊपर चला गया है। पहले तो होता था भी 2 रुपये 2 पैसे 4 पैसे बढ़ता था, अब तो आप डॉलर लेने चले जाएं तो बैठे बैठे डॉलर की प्राइस ऊपर जा रही है, बाकी करेंसी बढ़ रही है। तो ये एक्शन ना लेना जो है ना, मेरा ख्याल है इससे ज़्यादा क्रिमिनल कोई चीज़ नहीं हो सकती। ठीक है। अतर काज़मी साहब, आपको लगता है कि ये डिले आ रहा है, इसकी एक वजह ये भी है कि लंदन से ज़ाहिर डायरेक्शन मिलती हैं, उसके बाद इम्प्लीमेंट करना होती है। दूसरा, कल वज़ीर आज़म ज़ाहिर खिताब करने जा रहे हैं, मुतवक्के क्या खिताब हो सकता है? कि खबरें ये भी चल रही हैं कि हो सकता है कि सख्त मुआशी फैसले कर लिए जाएँ, कौम को एतमाद में लिया जाए, और कहीं असम्बली तहलील होने की भी बात हो रही है। तो कुछ आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है, मामलात इस तरफ भी जा सकते हैं? देखिए, अब वज़ीर आज़म क्या ऐलान करेंगे, मुख्तलिफ किस्म की इस हवाले से बातें आ रही हैं सामने, लेकिन मुझे नहीं लगता, ज़ाती तौर पे मैं नहीं समझता कि वज़ीर आज़म साहब इस वक्त हुकूमत छोड़ने का फैसला करेंगे। इसलिए कि इन लोगों को पता है अगर इस वक्त हुकूमत छोड़ी तो इमरान खान सियासी तौर पे इनका बिल्कुल खात्मा कर देंगे। अगर अभी इंतखाबात हुए तो ये सारी जमातें अगर एक भी सिंबल ले लें ना, कोई भी सिंबल ले लें, उसके ऊपर इलेक्शन लड़ें, ये फिर भी मुकाबला नहीं कर सकेंगे। और इस चीज़ का इनको इदराक है, ये तूल देना चाहते हैं। जितना ये समझते हैं कि जितना इसको हम तूल देंगे, इमरान खान के बयानिए में कमजोरी आएगी, इमरान खान की तहरीक में कमजोरी आएगी और उसका हम फायदा उठाएंगे। मसला ये है कि फैसले करने में, ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ और ये मुझे सफारती ज़राए ने बताई है कि जो फैसले करने में इमरान खान के बयानिए की वजह से सिर्फ ये लोग नहीं डरे हुए,
امریکہ نے بھی ان کو آگے سے کہا ہے کہ اگر آپ کی ہم نے فوراً مدد کر لی تو عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ تو سچ ثابت ہو جائے گا. تو وہ لوگ بھی فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ کس طریقے سے اس حکومت کی مدد کریں, اس لیے کہ عمران خان نے یہ جو طوفان کھڑا کر دیا ہے کہ امپورٹڈ حکومت اور بیرونی سازش, اس کی وجہ سے امریکہ کو بھی فیصلہ کرنے میں مشکل ہو رہی ہے. تو امریکہ ان کی مدد کرنا چاہتا ہے, لیکن اس وجہ سے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ ایک دم سے کھل کے کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے مہر لگ جائے اس کے اوپر کہ یہ امریکی سازش کے تحت, بیرونی سازش کے تحت پاکستان کے اندر رجیم چینج ہو. اطہر آپ ایک چیز دیکھیے گا, یہ دیکھیں جو بار بار لوگ بات کہتے ہیں جی کہ بہت بڑی مس کیلکولیشن ہوئی ہے, شاید اداروں سے بھی ہوئی ہے اور سیاسی جماعتوں سے بھی ہوئی ہے, آنے کی جلدی تھی, اب ڈیلیور کرنے میں مشکلات ہیں اور ایک پہاڑ نظر آ رہا ہے عبور کرنا کہ کیسے ہم کریں گے. عام طور پہ لوگ یہ بھی ایک بات کر رہے ہیں, اٹھتے بیٹھتے یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ان حالات میں آپ کو جو کرنے کی ضرورت تھی آپ نے تو نہیں کیا. اب اس کے لیے جس طرح سونیا کہہ رہی ہے, کچھ لوگوں نے کہا بھی کہ یہ اسمبلی تحلیل کرنے کی بات ہو رہی ہے, چلیں ہوتی ہے نہیں ہوتی. اب سوال تو یہ ہے کہ ان کو تو اپنا سیاسی مفاد دیکھنا چاہیے نا. اگر انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے الیکشن میں جانا ہے اور الیکشن میں جا کے پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنا ہے, تو یہ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ان کو تھکانا چاہتے ہیں عمران خان کو کہ لوگ پیچھے بھاگ جائیں گے, چپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور لوگ کہیں گے جی ان سے کچھ نہیں ہو رہا, پھر یہ فیصلے کریں گے, بائی دیٹ ٹائم تو بہت نقصان ہو چکا ہوگا. بالکل اس پر بات کریں گے اور انالیسس بھی لیں گے. اطہر کاظمی صاحب کا مختصر بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. شامدید. اچھا اطہر کاظمی صاحب, یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے گزشتہ روز جو سو موٹو لیا تفتیشی اداروں میں حکومتی مداخلت پر, آج بڑے اہم ریمارکس بھی دیے گئے. اس پہ لیگلی تو ظاہر ہے ہم نے بات کر لی, آپ سیاسی امپیکٹ کیا دیکھتے ہیں اس کے, آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ فیصلہ کیا چیف جسٹس صاحب نے کہ اس حوالے سے سو موٹو لیا جائے, اس لیے کہ یہاں پہ کسی انڈیویجول کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پورے ریاست کے جو نظام عدل ہے, نظام انصاف ہے, یہ اس کا مسئلہ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو اتنے کیسز چل رہے ہیں جس کے اوپر اتنی زیادہ تحقیقات ہو رہی ہیں اور ایک دم سے ایک حکومت آئے وہ آ کے اور کوئی فیصلہ نہ کرے. جو ملکی نوعیت کے فیصلے ہیں, ملکی اہمیت کے فیصلے ہیں, وہ سب پھنسے میں. پہلا فیصلہ وہ کیا کریں, ای سی ایل سے اپنے نام نکالیں, ایف آئی اے میں جو ان کے خلاف تحقیقات کر رہے ہیں ان افسران کی ٹرانسفر کریں, اور اس کے علاوہ کیا کریں, مریم بی بی کو صدارتی پروٹوکول فراہم کر دیں. اس کے علاوہ اس حکومت نے اور کوئی فیصلہ کیا؟ تو میرے خیال میں یہ ایک عوامی پریشر بھی تھا اور عدالت خود بھی دیکھ رہی تھی, اس لیے کہ یہ جو عدالت ہے یہ آئین اور قانون کی ضامن ہے اس ملک میں, محافظ ہے اس ملک میں. یہی ادارے ہیں جن سے اس نظام کو سٹرینتھ ملتی ہے. ایک عام پولیس افسر, ایک عام ایف آئی اے کا افسر کیا کر سکتا ہے؟ اس کو تو یہ فوراً ٹرانسفر کر دیں گے. وہ دیکھ رہے ہیں وہ تمام افسران اسی عدالت کی طرف کہ یہ عدالت ان کو تحفظ فراہم کرے گی تاکہ وہ آپ کام کر سکیں. دیکھیں ایک تعصب یہ ہے کہ ہم اداروں کو ملائن کرتے ہیں, ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں, پولیس ہو گیا, ایف آئی اے ہو گیا, اس میں سب بہت سارے فرض شناس ایماندار افسران ہیں جو محنت سے کام کرتے ہیں. جس افسر نے روکا تھا شہباز شریف کو جب وہ تھے اپوزیشن لیڈر ایئرپورٹ کے اوپر, جب وہ ملک سے فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے, وہ بھی تو ایف آئی اے کے افسران تھے نا. بعد میں کسی نے ان کو تحفظ فراہم کیا. تو میرے خیال میں لیکن اطہر یہ تو آئے اسی مقصد تھے گورنمنٹ میں کہ اپنے کیسز ختم کروائیں گے, نیب میں اصلاحات کریں گے, تو اب اس کا کیا ہوگا پھر؟ وہی نا, وہ پارٹی اوور ہوتی بھی نظر آ رہی ہے. چیف جسٹس صاحب نے, عدالت نے, معزز عدالت نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا, لیکن عدالت نے جو کام کیا نا وہ آئین اور قانون کے مطابق ہے. ہمارے بہت سارے دوست ٹھیک ہے اثر اس میں ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ایلیمنٹ ہے. دیکھیں ایک طرف تو جس طرح سونیا بات کر رہی ہے کہ ایک پلان تھا, وہ پلان کیا تھا, اب اس میں مس کیلکولیشن ہو گئی یا اسکیم آف تھنگ میں کہیں خرابی ہو گئی. وہ یہ تھی کہ جب ہم آئیں گے سب سے پہلے تو اپنے کیسز رائٹ لیفٹ کرنے ہیں, تفتیشی دفتر تبدیل کرنے ہیں, جس طرح کیے گئے اس کا نوٹس بھی لیا گیا اور ایک بڑا واضح طور پہ بتا دیا گیا آپ غلط کر رہے ہیں. 4000 بندوں کو ای سی ایل سے ہٹایا, کس بنیاد پہ ہٹایا, یہ بھی باتیں ہوگی. اگلا سوال یہ تھا کہ جی الیکشن کسی صورت میں نہیں کرائیں گے, نیب کی ریفارم ہوں گی, اس کے بعد الیکشن ریفارمز ہوں گی. اب وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی, اس میں لگے گا ٹائم. اب یہ جو پریشر ہے, الیکشن کا پریشر ہے, سب لوگ کہہ رہے ہیں, اداروں نے کہنا شروع کر دیا جی ایک ہی حل ہے الیکشن کی طرف جائے. اب اس حکومت کا اس لحاظ سے کیا مستقبل ہے کہ اگر یہ الیکشن میں بھی نہیں جاتے اور کوئی بڑے فیصلے بھی کڑے فیصلے نہیں کرتے, اگر کرتے بھی ہیں تو ایفیشینٹ بٹ کے ساتھ کرتے ہیں, تو پھر سیاسی طور پہ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ سیاسی منظرنامہ کیا تبدیل ہوگا؟ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اکتوبر سے پہلے یا میکسیمم نومبر میں الیکشن کرانے ہی کرانے ہیں, دوسری طرف یہ باقی 3 لوگ تلے ہوئے کہ نہیں کرنے, اپنا زرداری صاحب بھی اور مولانا فضل الرحمان بھی اور شہباز صاحب بھی, اگرچہ کہا جاتا ہے کہ مریم نواز بھی اور نواز صاحب بھی چاہتے ہیں جلدی الیکشن.
دیکھیں یہ حکومت آپ کو پتا ہے کہ بیساکھیوں کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. اس حکومت میں اتنی سخت نہیں کہ یہ اپنے وزن کے اوپر کھڑی ہو سکے. یہ لوگ تو ایک دو فیصلے نہیں کر پا رہے. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی بغیر سہارے کے یہ حکومت چلتی رہے گی، میرے خیال میں جب تک اس کو سہارا ملتا رہے گا یہ حکومت قائم رہے گی. جو ہی اس کے سے وہ بیساکھیاں لے لی گئی تو یہ حکومت گر جائے گی. اگر آپ ان کی ٹوٹل آپ لیڈ دیکھ لیں یا ان کی آپ برتری دیکھ لیں ایوان میں تو 3 ووٹوں کی ہے. وہ تو کاف لیگ کے 2 بندے ہیں، چودھری صالح صاحب اور طارق بشیر چیمہ. اگر پرویز الہی پورے پاکستان کو راضی کر سکتے ہیں تو آپ نہیں سمجھتے کہ وہ کاف لیگ کے 2 بندے واپس لے کے آ سکتے ہیں؟ وہ کل تو بادی سپریم انہوں نے کورٹ کا- ایک انٹرویو میں کہہ دیا ہمارے 2 بندے واپس آئیں گے، آپ دیکھیں ان کے ساتھ ہم کرتے کیا ہے. ایگزیکٹلی. تو یہ آپ خود ہی دیکھ لیں. تو یہ جو سپریم کورٹ کا جو معزز عدالت کا فیصلہ آیا ہے 63A کے حوالے سے، اس کے بعد تو اس حکومت کے لیے مشکلات ہیں. حمزہ شہباز کی حکومت تو پریکٹیکلی ٹھیک ہے، ختم ہو حکومت چکی کے ہے. لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کے ساتھ ساتھ مشکلات ہیں. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ سینئر اینالسٹ اطہر قاسمی صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.